Prime Minister Modi 2 weeks ago, and we talked about this subject, and he actually said, would you like to be a mediator or arbitrator? I said, where? He said, Kashmir. I think they'd like to see it resolved, and I think you'd like to see it resolved, and if I can help, I would love to be a mediator. It shouldn't be, I mean, it's impossible to believe, too. پاک امریکہ تعلقات میں نئے دور کا آغاز وزیر اعظم عمران خان اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی تاریخ ساز ملاقات امریکی صدر نے مسئلہ کشمیر پر ثالثی کی پیشکش کر دی کہا برسوں پرانا مسئلہ حل کرنے میں کردار ادا کر سکا تو خوشی ہوگی وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے خیر مقدم کہا اگر ثالثی کامیاب ہو گئی تو لاکھوں لوگ آپ کو دعائیں دیں گے you will have the prayers of over a billion people if you can mediate and resolve this issue. So the Trump ne kaha agar aap unke alfaz pe gaur farmaye to usse ek andaaza hota hai ki bharat bhi mehsoos kar raha hai ki kashmir ki surat hal badi tezi se badal rahi hai مسئلہ کشمیر کا واحد حل مذاکرات ہیں سیاسی عمل کے ذریعے افغانستان میں امن لانے کے پاکستان کے نظریے کو تسلیم کیا گیا افغان امن کے لیے مشترکہ مصالحت کے عزم کا اعادہ کیا واشنگٹن میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی نیوز کانفرنس کہتے ہیں صدر ٹرمپ نے پاکستان کے دورے کی دعوت قبول کر لی وہ پاکستان سے نئی سطح کا رشتہ استوار کرنے کے خواہش مند ہیں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی امریکی صدر سے ملاقات وائٹ ہاؤس میں وفود کی سطح پر مذاکرات میں دو طرفہ تعلقات اور خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال سپہ سالار کی پینٹاگون میں امریکی فوجی قیادت سے ملاقات بھی شیڈیول ہے گھوٹکی کے حلقہ این اے 205 پر ضمنی انتخاب کے لیے پولنگ ماموں اور بھانجے میں کانٹے کا مقابلہ متوقع پیپلز پارٹی کے سردار بخش مہر اور پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ آزاد امیدوار احمد علی مہر آمنے سامنے 290 پولنگ اسٹیشنز پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کوٹری سگنل پر زکریا ایکسپریس کی دو بوگیاں پٹری سے اتر گئی ریلوے حکام کے مطابق بحالی کا کام جاری ہے ٹریک کچھ دیر میں بحال کر دیا جائے گا ٹرین ملتان سے کراچی جا رہی تھی اور کراچی میں ذرا سے چھینٹے کیا پڑے کہ الیکٹرک کا نظام ہی بیٹھ گیا 150 فیڈرز ٹرپ ہو گئے کئی علاقوں کی بجلی معطل ترجمان کے الیکٹرک کہتے ہیں کئی علاقوں کی بجلی بحال کر دی گئی ہے اور کئی علاقوں کی بجلی حفاظتی اقدامات کے تحت عارضی طور پر بند ہے فالٹس کی درستگی کا کام جاری ہے